السلام علیکم دوستو، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انبیاء اکرام کی عمریں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم 63 سال، حضرت زکریہ علیہ السلام 207 سال، حضرت موسیٰ علیہ السلام 125 سال، حضرت یعقوب علیہ السلام 209 سال، حضرت اسماعیل علیہ السلام 137 سال، حضرت ابراہیم علیہ السلام 195 سال، حضرت داؤد علیہ السلام 115 سال، حضرت ہود علیہ السلام 265 سال، حضرت صالح علیہ السلام 856 سال، حضرت ادریس علیہ السلام 336 سال، حضرت نوح علیہ السلام 950 سال، حضرت شعیب علیہ السلام 882 سال، حضرت آدم علیہ السلام 1000 سال۔